الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. محترم بھائیو اور بزرگو اور پس پردہ ہماری مائیں اور بہنیں، بہت شکر کا مقام ہے کہ آپ کی اس مسجد میں کافی دنوں سے محلے کے فکر مند احباب کی توجہ سے مکتب کا نظام قائم ہے، اور ماشاءاللہ خوش اسلوبی کے ساتھ بچوں اور بچیوں کی دینی تعلیم و تربیت کا نظام چل رہا ہے، اور مزید مسرت کی بات یہ ہے کہ ہمارے وہ بھائی جو بڑی عمر کو پہنچ گئے اور وہ اب تک قرآن پاک نہیں پڑھ سکے تھے، ان کے لیے بھی قرآن کریم کی تعلیم کا نظم کامیابی سے چل رہا ہے. اللہ تعالیٰ سبھی اساتذہ کو اور سبھی منتظمین کو اور مسجد کے ذمہ دار حضرات کو دارین میں جزائے خیر عطا فرمائیں. ابھی آپ نے بہت ہی بہترین پروگرام ان معصوم بچوں کی زبانی سنا ہے. بلکہ اگر یہ کہا جائے تو غلط نہ ہوگا کہ اس وقت جن بچوں نے ہمارے سامنے دینی معلومات یاد کر کے سنائی ہیں، ہم میں سے بہت سے لوگ ایسے ہوں گے جن کو اس سے پہلے یہ باتیں کان میں نہ پڑی ہوں. جو دعائیں انہوں نے پڑھ کے سنائی، بہت ممکن ہے کہ اس ترتیب کے ساتھ یہ دعائیں ہمیں یاد نہ ہوں، اور یاد نہ ہونے کی وجہ کیا ہے کہ ہم نے بچپن میں ایسے مکتب میں نہیں پڑھا، اور بعد میں یاد کرنے کا موقع نہیں ملا. اگر ہم بھی اسی طرح مکتب میں ہم نے تعلیم حاصل کی ہوتی اور اس وقت جو بات ذہن میں بٹھا دی جاتی ہے وہ مرتے دم تک نکل نہیں سکتی انشاءاللہ. بچے کا ذہن بالکل صاف ہوتا ہے، سادہ کاغذ کی طرح ہوتا ہے، اور وہ جو یاد کر لیتا ہے وہ لکھی ہوئی تحریر بن جاتا ہے جو مٹائے نہیں مٹتی.
اس لیے یہاں پر بچوں کو قرآن پاک کی تعلیم کے ساتھ ساتھ دین کی ضروری باتیں یاد کرائی جاتی ہیں تاکہ یہ دین سے وابستہ رہیں، دین پر عمل کرنا ان کے لیے آسان ہو. آج کا ماحول اسکولوں کی تعلیم کے عموم کا ہے. ہر آدمی یہ چاہتا ہے کہ اس کے بچے اسکول جائیں. ہم بھی کہتے ہیں کہ ہاں بھیجنا چاہیے اسکول، کوئی جاہل نہ رہے. نیا زمانہ کمپیوٹر کا زمانہ ہے، لکھنے پڑھنے کا زمانہ ہے. اگر ہمیں نئے زمانے کی ضرورت کے اعتبار سے علم حاصل نہ ہو تو جگہ جگہ پر ہمیں رکاوٹیں پیش آئیں، سفر کرنا مشکل ہو رہا ہے ایسے لوگوں کے لیے جنہیں پتہ ہی نہیں رہتا کہ گاڑی کہاں سے آئی کہاں جا رہی. اس لیے ہم بھی کہتے ہیں کہ اپنے بچوں کو پڑھاؤ، ضرور پڑھاؤ، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ صبح وہ اسکول جا رہا ہے بچہ، اور آج کل تو کے جی میں بھیجا جاتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ صبح صبح بچے اسکول جاتے ہیں تو بعض تو اتنے چھوٹے ہوتے ہیں کہ دودھ کی شیشی ان کے منہ میں لگی رہتی ہے، بالکل چھوٹے بچے، معصوم. پڑھانے والیاں کون ہیں؟ غیر ہیں. جو پڑھایا جا رہا ہے نصاب وہ غیروں کی تہذیب سے پوری طرح متاثر ہیں. اب یہ بچہ 6 گھنٹے 8 گھنٹے اس ماحول میں رہے گا تو بتائیے کہ اس بچے کے ذہن و دماغ میں کیا باتیں بھری جائیں گی، کیا خیالات بھرے جائیں گے. اس لیے ہماری یہ تحریک ہے، اگرچہ وہ جمعیت علماء کی طرف سے چلائی جا رہی ہے لیکن یہ ہر مسلمان کی تحریک ہے. کسی بھی مسلمان کو یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ یہ ہمارا کام نہیں ہے، یہ فلاں لوگوں کا کام ہے. یہ سب کا کام ہے، سب کو مل جل کر اپنے بچوں کی ذہنی نشو و نما دین کے رنگ میں کرنے کی ضرورت ہے. اب آپ نے ماشاءاللہ یہاں خود اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا اور سن لیا کہ کتنے چھوٹے چھوٹے بچے کتنے اچھے انداز میں یاد کر کے اپنی باتیں آپ کو سنا رہے تھے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس کی قدر کریں اور اس کو ضروری سمجھ کر اپنے بچوں اور بچیوں کو ایسے مکتبوں میں ضرور بھیجیں. اگر کسی جگہ تعداد بچوں کی زیادہ ہو رہی ہے تو ان کے لیے الگ سے مکتب کا اہتمام کیا جائے. جیسے آدمی اپنی ضرورت کے اعتبار سے اپنے گھر کے اندر وسعت دیتا ہے، اسی طریقے پر ضروری سمجھ کر مکتب کے نظام کو بھی وسیع کرنے کی ضرورت ہے. جمعیت کے دینی تعلیمی بورڈ نے منظم مکاتب کا نظام بنایا اور اس میں ہم نے ڈریس بھی رکھا ہے. یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ
باقاعدہ کرتا پیجامہ ٹوپی یہ پہن کر کے بچہ مکتب میں آئے, کیونکہ آپ کو یہ سمجھنا چاہیے کہ لباس کا بھی آدمی کی زندگی پر اثر پڑتا ہے. یہ ہمارا اسلامی لباس ہونا تو یہ چاہیے کہ ہم 24 گھنٹے اسی لباس میں نظر آئے تو سب جگہ پہچانے جائیں گے, بتائیے. لیکن اگر 24 گھنٹے نظر نہیں آ سکتے تو 2 گھنٹے تو نظر آئے. دوسروں کا لباس ہم اپنا کر اپنی شناخت مٹا رہے ہیں. یہ ہمارا مہذب لباس ہے, صلاحہ کی علامت ہے, نیک لوگوں کا شعار ہے. بچہ اسے پہنے گا تو اس کے ذہن میں اس لباس کی عظمت پیدا ہوگی. اس لیے باقاعدہ ڈریس اس کا متعین کیا گیا ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے بچوں کو جب مکتب میں بھیجیں تو ڈریس پہنا کر بھیجیں, انہیں صاف ستھرا رکھیں. گلیوں میں, سڑکوں پر یہ بچے ٹوپی پہن کر, ڈریس پہن کر جب نکلیں تو ایک نورانیت محسوس ہو کہ بھائی یہ قرآن پڑھنے جا رہے ہیں, یہ دین پڑھنے جا رہے ہیں. انگریزی اسکولوں کا ڈریس انگریزوں کا بنایا ہوا ہے, اس ڈریس کو پہنچ پہن کر پتہ ہی نہیں چلتا کہ کون ان میں سے مسلمان ہے کون نہیں. بعض اسکولوں میں بچیوں کا ڈریس فراق کی صورت میں ہے, جس میں پنڈلیاں کھلی رہتی ہیں. حالانکہ ہمارے دین میں بچیوں کو بچپن سے پردے کا پابند کرنے کا حکم دیا گیا ہے. بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ابھی تو بچی ہے لہذا اسے ایسا کرتا پہنا دوں کوئی بات نہیں, جس کی آستین ہی غائب ہے. آج کل ریڈی میڈ کپڑے بازاروں میں ملتے ہیں, مائیں بہنیں جانتی ہیں, اور بے تکلف وہ بچیوں کو پہنائے جاتے ہیں. آج وہ اگرچہ چھوٹی بچی ہے لیکن جب اسے وہ لباس بے حیائی والا پہنایا جائے گا تو اسی حساب سے اس کی حیا اور شرم کم ہوتی چلی جائے گی. اس لباس کا اثر اس پر پڑتا ہے. اس لیے ہماری بچیوں کو بھی بچپن ہی سے ساتر لباس مکمل پہنانا چاہیے, عادت ڈلوانی چاہیے. ایسا لباس ہو جس میں گٹے تک آستین ہو ہر حالت, اور ٹخنا ڈھکا ہوا ہو پیر نیچے کا. ایسا چست نہ ہو جو بدن پر بالکل چپک جائے, ڈھیلا ڈھالا ہو. ابھی بچپن سے عادت ڈلوائی جائے, سر پر اوڑھنی ہو, بال نظر نہ آئے. بچپن سے جب یہ عادت ڈلے گی تو بڑے ہوتے ہوتے پختہ ہوتی چلی جائے گی. ہمیں یاد ہے کہ ہماری ایک چھوٹی بچی, کافی چھوٹی تھی اس وقت, نلخال میں 2.5-3 سال کی ہو, اور الحمدللہ ہمارے ہاں یہ نظام ہے ابھی بھی کہ بچپن ہی سے بچیوں کو پورا لباس پہناتے ہیں. تو ایک کرتا کسی وجہ سے اس کی آستین چھوٹی رہ گئی, 2.5-3 سال کی بچی. یہ سوچ کر کہ ابھی تو بچی ہے
وہ کرتا پہنا دیا تو وہ بچی اسے کھینچنے لگی آستین کو اور کوشش کرنے لگی کہ یہ گٹے تک مجھے آئی ہے نہیں تو رونے لگی کہ میں یہ نہیں پہنوں گی یہ جذبہ اس میں کیوں پیدا ہوا کیونکہ شروع ہی سے اس کو وہی لباس پہنایا گیا یہ سمجھ کر نہیں کہ ابھی تو بچی ہے ابھی کیا ہے اور اگر بچپن سے فراقے پہنائی جائیں اسکرٹ پہنائی جائے وہ سمجھے گی یہی اچھی چیز ہے وہ تو بے شعور ہے خرابی جب پیدا ہوگی تو ماں باپ کی گردن نپے گی کہ یہ تو بچی تھی یہ تو بچہ تھا تمہیں اس کی تربیت کرنے کی ذمہ داری دی گئی آج کل غیروں کی طرف سے اس پر بڑا اعتراض پچھلے دنوں آپ نے سنا بھی ہوگا کہ بہت سے بے حیا لوگ خود تو بے حیا ہیں وہ چاہتے ہیں دنیا میں کوئی حیا دار نہ رہے ہمارے ہاں اردو میں ایک مثل مشہور ہے کہ ایک آدمی کی ناک کٹ گئی تو اس سے پوچھا گیا کہ تم کیا چاہتے ہو تمہاری ناک ٹھیک کر دی جائے تاکہ تم اس عیب سے تمہیں نجات ملے اس نے کہا نہیں میں چاہتا ہوں سب کی کاٹ دی جائے تاکہ میں بھی دیکھوں کہ نکٹے کیسے ہوتے ہیں یہی ان لوگوں کا حال ہے کہ خود تو ننگے ہیں چاہتے ہیں ساری دنیا ننگی ہو جائے ننگا ہونا یہ انسان کے لیے عزت کی بات نہیں ہے یہ جانوروں کا طریقہ ہے کتنی بڑی بے غیرتی کی بات ہے کہ بدن ڈھکنے کے اوپر اعتراض ہو رہا ہے بجائے بدن کے کھولنے پر اعتراض ہونے کے بدن کے ڈھکنے پہ اعتراض ہے اس سے بڑی بے غیرتی کی بات اور کیا ہو سکتی ہے اب ہماری ماں بہنوں کی ذمہ داری کیا بنتی ہے یہ ہے سوال کیا ایسی ہو جائے جیسے غیر چاہتے ہیں کیا ہماری ماں بہنیں ویسی ہو جائیں نہیں حل صرف اور صرف ایک ہے کہ دنیا لاکھ طوفان اٹھائے ماں بہنوں کے سر سے حجاب کے ہٹانے کے بارے میں جتنا وہ تحریک چلائیں ہٹانے کی ہماری مائیں بہنیں اتنا ہی اہتمام کریں حجاب اور پردے کا یہ اصل میں اس کا حل ہے خاتون جنت حضرت سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کا واقعہ ہے کہ پیغمبر علیہ السلام کی مجلس میں ذکر ہوا کہ سب سے اچھی عورت کون سی ہے کسی نے کچھ کہا کسی نے کچھ کہا سیدنا حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہ گھر تشریف لے گئے اور صاحب ذاتی صاحبہ سے پوچھا کہ ابا جان کی مجلس میں یہ تذکرہ چل رہا تھا کہ عورت کون سی اچھی ہے تمہاری کیا رائے ہے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ عورت کا سب سے بڑا بہترین جو عمل ہے اور سب سے اچھا جو اس کی طرف سے کام ہو سکتا ہے وہ یہ ہے کہ نہ اس پر کسی اجنبی کی نظر پڑے نہ وہ کسی اجنبی کو بالقص دیکھے یہ عورت سب سے اچھی ہے کیا پتہ چلا کہ اسلام خواتین کے تحفظ کی ضمانت دیتا ہے ان کو پردے میں رکھ کر کے
قرآن پاک میں واضح آیات اس سلسلے میں موجود ہیں، احادیث شریفہ موجود ہیں. حضرات صحابیات اور ازواج مطہرات رضی اللہ تعالی عنہن کا عمل موجود ہے. ہماری ماں و بہنوں کو وہی اختیار کرنا چاہیے. اور یہ مزاج کب سے بنے گا؟ بچپن سے بنے گا. جیسے یہاں چھوٹی چھوٹی بچیاں آپ نے دیکھی ماشاءاللہ پورے ساتر لباس میں، یہ ہر گھر کی بچی کا حال ہونا چاہیے. ہم اس کی طرف توجہ دیں گے تو انشاءاللہ ماحول بنے گا. تو یہ مکتب آپ کے محلے کے اندر ایک خیر کا مرکز بنتا جا رہا ہے ماشاءاللہ. اس سے یہ نئی پود اور نئی نسل فیضیاب ہو رہی ہے. اللہ تعالیٰ اس سلسلے کو اور ترقیات سے نوازیں، اور جو حضرات بھی اس میں دلچسپی لے رہے ہیں، محنت کر رہے ہیں، تعاون کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں دارین میں اس کا بہترین بدلہ عطا فرمائے. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لك الحمد ولك الشكر، لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين، وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. اللهم صل وسلم وبارك وترحم وتحنن على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد، كما صليت وسلمت وباركت وترحمت وتحننت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. إلى العالمين اس مجلس کو بے حق قبول فرما. جن بچوں نے قرآن پاک ناظرہ مکمل کیا ہے انہیں اس نعمت کی قدردانی کی توفیق عطا فرما. تا زندگی قرآن پاک کی تلاوت کی پابندی کی سعادت سے بہرور فرما. اس قرآن پاک کو ہمارے گھروں میں خیر و برکت کا ذریعہ بنا، نسلوں میں دین و ایمان کی بقا کا ذریعہ بنا، قرآنی ہدایات پر عمل ہمارے لیے آسان فرما. اس قرآن پاک کو ہمارے قبروں میں روشنی کا ذریعہ بنا. الہ العالمین اس قرآن پاک کو ہمارے لیے آخرت میں عزت و عافیت کا ذریعہ بنا، ہمارے لیے مقبول سفارشی بنا، ہمارے حق میں حجت بنا. الہ العالمین ہم سب کو اصحاب القرآن میں شامل فرما، اصحاب القرآن کے ساتھ ہمارا حشر فرما. الہ العالمین اس مکتب میں ہر طرح کی خیر و برکت اور ترقیات کے فیصلے فرما، ہر قسم کی رکاوٹوں کو، شرور و فتن کو دور فرما. الہ العالمین دنیا میں جہاں جہاں بھی جس جس انداز میں دینی محنتیں ہو رہی ہیں سب کو قبول فرما، سب کی حفاظت فرما. الہ العالمین محض اپنے فضل و کرم سے ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما، بیماروں کو شفا عطا فرما، قرضداروں کے قرضوں کی ادائیگی کا غیب سے انتظام فرما، پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما، مصیبت زدوں کی حاجت روائی فرما. الہ العالمین ہر خیر سے مالا مال فرما، ہر شر سے محفوظ فرما. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد و آلہ و صحبہ اجمعین.